बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन व खातमन नबिय्यीन अल्हम्दुलिल्लाहि मुनशिल खल्क़ि मिन अदमी सुम्मस्सलातु अलल मुख्तारि फिल क़दमी मौला यसल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जाज़ब पब्लिकेशंस में खुश आमदीद। मैं मोहम्मद सईद जाज़ब आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। तालीमुल कुरान का सिलसिला जारी है और मैं आपकी खिदमत में सूरह बकरा की तफसीलात व तशरीहात पेश कर रहा हूँ। नाज़रीन, आपसे गुजारिश है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरे बयानात आप तक बराह रास्त पहुँच पाएँ, और इसको लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिए ताकि और लोगों तक भी अल्लाह और अल्लाह के रसूल का पैगाम पहुँच सके। आज की नशिस्त में सूरह बकरा की आयत नंबर 99 से लेकर 101 तक, यानी 99, 100 और 101 शामिल हैं। यहाँ अल्लाह ताला का इरशाद है, वलक़द अंज़लना इलैका आयातिन बय्यिनातिन वमा यकफ़ुरु बिहा इल्लल फ़ासिक़ून अव कुल्लमा आहदू अहदन नबज़हु फ़रीक़म मिनहुम बल अक्सरुहुम ला युमिनून वलम्मा जाअहुम रसूलुम मिन इंदिल्लाहि मुसद्दिक़ुल लिमा माअहुम नबज़ फ़रीक़ुम मिनल लज़ीना ऊतुल किताब किताबल्लाहि वराअ ज़ुहूरिहिम कअन्नहुम ला यअलमून। और यकीनन हमने उतारे हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रोशन हक़ाइक़, और कोई भी इनका इनकार नहीं कर सकता सिवाय नाफरमानों के। क्या ऐसा नहीं कि जब कभी उन्होंने वादा किया तो फिर तोड़ फेंका उसे उन्हीं में से एक गिरोह ने, बल्कि उनकी अक्सरियत तो सिरे से ईमान ही नहीं लाई। और जब आया रसूल अल्लाह की तरफ से तस्दीक करने वाला उस किताब की जो उनके पास है, तो अहले किताब में से एक जमायत ने फेंक दिया अल्लाह की किताब को पुश्तों के पीछे, जैसे वो कुछ नहीं जानते। नाज़रीन, लुगातुल कुरान के मुताबिक बय्यिनातिन अल-बय्यन से है, जिसके मानी जुदाई के हैं, यानी अलग अलग करना या होना। बाज़ के नज़दीक इसमें जुदा होने और मिलने के मुतज़ाद माने पाए जाते हैं, लेकिन ये ख्याल ज़्यादा दुरुस्त नहीं। इब्ने फारिस रहमतुल्लाह अलैह ने कहा है कि बुनियादी तौर पर इससे मुराद दो ज़मीनों का दरमियानी फासला या हद है, जिसको हद फासिल भी कहते हैं, जिसको उर्फ़ आम में बॉर्डर भी कहा जाता है। इसी से अलबयान भी है, जिसके मानी है किसी चीज़ का खुलकर सामने आ जाना, वाज़ेह हो जाना, नमूदार हो जाना। साहिब मुहीत के नज़दीक वो दलील वगैरह जिससे कोई चीज़ आश्कारा और वाज़ेह हो जाए अलबयान कहलाती है। इसी तरह कुरान मजीद में लफ्ज़ तबय्यना इस्तेमाल हुआ है, जिसका मतलब है किसी छुपी हुई चीज़ को ज़ाहिर कर देना। नाज़रीन, जिन हक़ाइक़ का ताल्लुक़ दुनिया महसूसा से मावरा है, उनका मालूम कर लेना इंसान के बस की बात नहीं। वो इंसानी अकल के दायरा से बाहर होते हैं। इन्हें खुद अल्लाह ताला वही के ज़रिए अपने रसूलों पर मुनकशफ करता है। इसी तरह हकीकत को मुनकशफ कर देने का नाम तिबयान है। कुरान मजीद में तिबयान लिकुल्लि शैइन का लफ्ज़ आता है कुरान के बारे में, यानी कि इसके अंदर हर चीज़ की हकीकतों का अजहार है। इसीलिए कुरानी हक़ाइक़ को बय्यिनात भी कहा जाता है, यानी वो हकीकतें जिन्हें अल्लाह ताला ने खुद ज़ाहिर किया है। अगर वो उन्हें खुद बयान न करता तो वो मस्तूर यानी छुपी हुई रहती। वलक़द अंज़लना इलैका आयातिन बय्यिनातिन, इसका मतलब है और हमने आप पर वाज़ेह दलाइल यानी निशानियाँ उतारे हैं। यहाँ अल्लामा अबू जाफ़र बिन जरीर अत-तबरी रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं कि इससे मुराद है कि हमने ऐसी वाज़ेह निशानियाँ अता की हैं जो नबुव्वत की कतई दलील हैं। ये निशानियाँ वो हैं जिनका ज़िक्र कुरान करीम में है।
یعنی یہود کے مخفی علوم، ان کے پوشیدہ اسرار، بنی اسرائیل کے اوائل کے حالات، ان کی کتابوں میں موجود علوم کی خبر جنہیں صرف ان کے علماء اور احبار ہی جانتے تھے، اور ان کے اوائل و اواخر نے تورات کے احکام میں جو تغیر و تبدل کیا، اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم پر اتاری جانے والی کتاب میں ان تمام امور کی وضاحت کر دی ہے۔ یہ واضح نشانیاں اس شخص کے لیے ہیں جو اپنے آپ کے ساتھ زیادتی نہ کرے اور انصاف سے کام لے، اس کا حسد اور سرکشی اسے ہلاکت کی طرف نہ لے جائے۔ ناظرین، تفسیر ابن کثیر میں علامہ عماد الدین ابن کثیر لکھتے ہیں کہ فطرت سلیمہ کا تقاضا یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت جیسی دعوت کی تصدیق کی جائے، کیونکہ انہوں نے یہ سب کچھ نہ تو کسی بشر سے سیکھا اور نہ کسی سے حاصل کیا۔ حضرت ضحاک رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس آیت کی تفسیر میں نقل کرتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر وقت ان پر کتاب کی تلاوت کرتے ہیں، حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم امی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی کتاب نہیں پڑھی، پھر ان کے پوشیدہ معاملات سے انہیں آگاہ کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا یہی ارشاد ہے کہ ان کے لیے عبرت اور وضاحت ہے، اور یہ بات ان پر حجت ہے اگر وہ کچھ سمجھ سوچ رکھتے ہوں۔ ناظرین، حضرت محمد بن اسحاق رحمۃ اللہ علیہ نے اکرمہ رحمۃ اللہ علیہ سے یا سعید بن جبیر رحمۃ اللہ علیہ سے کی یہ روایت سے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نقل کیا ہے کہ ابن سور یا قطوینی یہ نام ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے لگا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کوئی ایسی چیز نہیں لائے جسے ہم پہچان سکیں۔ اللہ نے آپ پر کوئی نشانی بھی نازل نہیں کی کہ ہم اس کی اتباع کریں۔ تو اس وقت یہ آیت نازل ہوئی جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث ہوئے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سامنے ذکر کیا جو میثاق ان سے لیا گیا تھا، اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جو وعدہ لیا گیا تھا۔ تو مالک بن سیف کہنے لگا، اللہ کی قسم، محمد کے بارے میں ہم سے کوئی عہد نہیں لیا گیا، اور نہ ہی ہم سے کوئی میثاق لیا گیا ہے۔ تو اس وقت یہ آیت نازل ہوئی، اَوَكُلَّمَا عَاهَدُوا عَهْدًا نَبَذَهُ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ، کیا جب کبھی انہوں نے وعدہ کیا تو پھر توڑ پھینکا اسے انہی میں سے ایک گروہ نے۔ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ اس کے تحت فرماتے ہیں کہ ہاں، زمین میں کوئی ایسا عہد نہیں جو انہوں نے کیا ہو، مگر انہوں نے اسے توڑ دیا۔ وہ آج وعدہ کرتے ہیں، کل توڑ دیتے ہیں۔ حضرت قتادہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ نبذہ کا معنی توڑ دینا ہے۔ علامہ ابن جریر الطبری رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ نبذہ کا لفظ دراصل ڈالنے اور پھینک دینے کے ہے۔ تو ناظرین، ذرا غور کیجئے کہ آج کے دور میں آج بھی کچھ لوگ جو وعدے کرتے ہیں پھر ان کو توڑ کر پھینک دیتے ہیں۔ وعدے کرتے ہیں انسانوں سے، اور انسان پھر انہی کو توڑ دیتے ہیں، اور انسانوں سے وعدہ خلافی بھی کرتے ہیں۔ یہ نہ صرف وعدہ خلافی انسانوں سے ہے بلکہ اللہ تعالیٰ سے بھی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہوا ہے وعدہ جو عہد کو پورا نبھانے کا، اور جو نہیں نبھاتے وہ توڑ کر پھینک دیتے ہیں، بلکہ سرے سے مکر ہی جاتے ہیں کہ ہم نے تو کوئی وعدہ ہی نہیں کیا۔ یہ سرشت آج کل کے سیاسی نظام میں خاص طور پر موجود ہے، لیکن عمومی طور پر ہر انسان میں، ہر مسلمان میں، ہم میں، سب میں شامل ہے۔ ہم اپنے وعدے کا پاس نہیں کرتے، کوئی بھی میثاق یا وعدہ کسی سے بھی کیا جائے اس کا لحاظ نہیں کرتے، اور اسے پس پشت ڈال دیتے ہیں، اسے پورا نہیں کرتے۔ یہ اللہ تعالیٰ کو سخت ناپسند ہے، اور اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں سخت وعیدیں بھی دی ہیں۔
میری دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اپنے عہد نبھانے کی توفیق عطا فرمائے، اپنے وعدہ کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ چاہیے تو یہ کہ وہی وعدہ کیا جائے جو پورا کیا جا سکے، اور جو پورا نہ کیا جا سکے وہ وعدہ کیا ہی نہ جائے، لیکن اگر کرتے ہیں تو پھر ان کو سر توڑ کوشش کر کے پورا کرنا ہی چاہیے۔ اس کے ساتھ ہی اجازت چاہوں گا، وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ۔